को फौरी तौर के ऊपर अपने आप को चेयरमैन सेनेट की कैंडिडेचर से विड्रॉ करना चाहिए। कल को अगर इनकी डिस्क्वालिफिकेशन आती है और आज कोई ऐसा अमल हो जाता है जो हमारे ऐवान में एक ऐसा शख्स पहुंच जाए जो वोट चोरी करके आया है, उसका वहां पर एक दिन भी गुजारा हुआ पूरे अवान को आलूदा कर देगा, तो लिहाजा मैं समझता हूं कि हम अपने हाईएस्ट फोरम्स के ऑप्शंस को भी देखेंगे, सुप्रीम कोर्ट के ऑप्शन को भी देखेंगे। नाअहली करवाने तक हम चैन और सुकून से जो है वो नहीं बैठेंगे। हम ये चाहते हैं और जैसे प्राइम मिनिस्टर इमरान खान सब कहते हैं कि मैं आखिरी गेंद तक लड़ूंगा, तो हम सब आखिरी गेंद तक लड़ेंगे और यूसुफ रजा गिलानी हार चोर को डिस्क्वालीफाई कराकर दम लेंगे। 22 तारीख दूर नहीं है, लेकिन पीडीएम को ये सोचना चाहिए कि इनका सेनेट का जो कैंडिडेट है वो किसी वक्त भी नाअहल हो सकता है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम एक्सपर्ट्स। मैं हूं दुआ जमील। आज के पैनल का हिस्सा होंगे अयाज खान साहब, आमिर इलियास राना साहब, फैसल हुसैन साहब, हाफिज़ ताहिर महमूद अशरफी साहब, शकील अंजुम साहब और मोहम्मद इलियास साहब। बढ़ते हैं पहले बड़े सवाल की तरफ और सबसे पहले आज हम बात कर रहे हैं कानून की। तो गवर्नमेंट को कानूनी महाज पर शदीद मुश्किलात का सामना है। आज आला अदालतों और इलेक्शन कमीशन की जानिब से PTI की 3 अहम दरख्वास्तें जो मुस्तरद कर दी गई हैं। सुप्रीम कोर्ट ने NA-75 में री पोलिंग का हुक्म मुअत्तल करने की पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की इस्तदा ये कहकर मुस्तरद की है कि इलेक्शन कमीशन के जवाब का जायजा लेने के बाद ही फैसला किया जाएगा। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में यूसुफ रजा गिलानी की कामयाबी का नोटिफिकेशन रोकने की दरख्वास्त भी मुस्तरद कर दी गई है, जबकि इलेक्शन कमीशन ने भी यूसुफ रजा गिलानी की कामयाबी का नोटिफिकेशन रोकने से मुतल्लिक महफूज फैसला सुना दिया है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की इस्तदा को मुस्तरद कर दिया। ताहम इलेक्शन कमीशन ने नाअहली की दरख्वास्त को काबिल समाअत करार देते हुए केस की समाअत 22 मार्च को मुकर्रर कर दी है। इलेक्शन कमीशन ने यूसुफ रजा गिलानी और अली गिलानी को नोटिस भी जारी कर दिए हैं। साथ साथ दरख्वास्त गुजारों को हिदायत की है कि वीडियो स्कैंडल में नजर आने वाले तमाम अफराद को दरख्वास्त में लाजमी फरीक बनाया जाए और फैसले के बाद PTI रहनुमाओं ने मीडिया से गुफ्तगू की। यूसुफ रजा गिलानी की नाअहली की दरख्वास्त काबिल समाअत होने पर उसे अपनी पहली फतह करार दिया। साथ ही इलेक्शन कमीशन को तनकीद का निशाना भी बनाया और केस की समाअत चेयरमैन सेनेट इलेक्शन के बाद मुकर्रर करने पर तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया। 2 टोक अल्फाज में उन्होंने वाज़ेह कर दिया कि यूसुफ रजा गिलानी की नाअहली तक सुकून से नहीं बैठेंगे। हाफिज़ ताहिर साहब, मैं आपसे आगाज़ करूंगी। सूरत हाल मैंने आपके सामने रख दी, इसी मुनासबत से सवाल है, आप समझते हैं क्या यूसुफ रजा गिलानी के रास्ते में तमाम रुकावटें दूर हो गई हैं? देखिए, गुजारिश ये है कि अभी तो आगाज है। वैसे हमारे यहाँ जो निज़ाम अदल है या इलेक्शन और इंतखाबी निज़ाम है, इसमें तो 15-20 साल लग ही जाते हैं आखिरी फैसला होने तक। इसलिए मैं नहीं समझता कि अगर इस तरीके से निज़ाम चलता रहा तो गिलानी साहब का जो 3 साल या 6 साल की मुद्दत होगी उसमें कोई उन्हें मुश्किल पेश आएगी, क्योंकि अभी तो इलेक्शन कमीशन है, फिर आगे अदालती सिस्टम है, फिर ट्रिब्यूनल होंगे और फिर पता नहीं आगे रिपोर्टें आनी होगी उन वीडियोस के ऊपर, ऑडियोस चेक होंगी। तो जब आप इस तरह एक सिस्टम में चीज को डाल दें तो पाकिस्तान का जो निज़ाम अदल है या कानूनी निज़ाम है उसमें तो बड़ी गुंजाइश है, 40-50 साल भी गुजर सकते हैं। तो मैं समझता हूँ कि इसमें पहले मरहले में गिलानी साहब सेनेट से कामयाब हो गए, जिस तरह भी हुए कौम ने सारा देखा है, उससे इनकार नहीं किया जा सकता। आप ये कहें कि जी संजरानी साहब जो है वो हो गए थे तो गिलानी साहब का होना भी जायज़ है, या कोई और हो गया था, गलत तो गलत होता है, वो संजरानी साहब के मामले पर हो या गिलानी साहब के। लेकिन गिलानी साहब का मामला तो सारी कौम ने देखा, सिर्फ इलेक्शन कमीशन को नजर नहीं आया। वो वीडियोज जो थी जो सारे चैनल्स ने चलाई वो पूरी दुनिया को नजर आई, लेकिन हमारे इलेक्शन कमीशन को नजर नहीं आई। वो बेचारे कोई और चैनल देखते हैं, पाकिस्तान के चैनल देखते नहीं है। और इसी तरह ना उन्हें वो पैसा चलता नजर आता है जो इलेक्शन में लगता है। मुद्दत तो होती है, वो एक मुतय्यन होता है 15 लाख या 20 लाख और 25-25 करोड़ रुपया लगता है इलेक्शन में, वो भी नजर नहीं आता हमारे इलेक्शन कमीशन को। तो इसलिए मैं समझता हूँ कि ये तवक्को करना कि बड़ी जल्दी इलेक्शन कमीशन को फैसला कर देगा और डी-सीट हो जाएंगे गिलानी साहब, ये तो अब नामुमकिनात में से है और इन 10-15 सालों में तो इसका फैसला हमें नजर नहीं आता है। जी आमिर साहब। माशाल्लाह, ज़रा आज चूँकि सुप्रीम कोर्ट से यूसुफ रज़ा गिलानी
یہ سوری اس کا اسجد ملی کا فیصلہ ہو گیا جو پی ٹی آئی کے خلاف آیا کہ سٹے نہیں ملا. ہائی کورٹ سے یوسف رضا گیلانی کے حق میں فیصلہ ہو گیا. الیکشن کمیشن سے واوڈا اور یوسف رضا گیلانی دونوں کے حق میں فیصلہ آ گیا. اور جہاں تک ویڈیوز کی بات ہیں تو ہمارے سابق چیف جسٹس آصف سعید کھوسہ صاحب جیسے بیشتی زیور میں ہوتا ہے نا پولیس رات کی منزلیں نکلنے کے لیے, وہ ارشد ملک ویڈیو سکینڈل میں اتنی شرطیں لگا گئے ہیں وہ پرانے سارے قصے بھول جائیں کہ جی شہباز شریف کس سے بات کر رہے تھے اور سپریم کورٹ نے کیا فیصلہ دیا تھا. وہ آڈیو پہ تھا جس کی آج مثال دی جا رہی تھی ویڈیو کو ماننے کے لیے, ورنہ اس میں آپ نے جج کو بھی سزا دے دی, برطرف بھی کر دیا, اور جو کیس جس کو سزا دی تھی نواز شریف کو, اس کیس کو ریپریمانڈ نہیں کیا. ٹھیک ہے جی. تو اب فیصلہ اس سپریم کورٹ کی ڈائریکشن کے نتیجے میں ہوگا, ویڈیو کا کسی کے کہنے پہ سننے پہ نہیں ہوگا, کیونکہ پریسیڈنٹ سپریم کورٹ نے ایک آرڈر کے تحت کر دی. اب ہمیں دیکھنا چاہیے کہ کہانی کہاں پہنچی ہے. بالکل ٹھیک ہے, یوسف رضا گیلانی اگر ایوان کو خراب کر دیں گے جو پی ٹی آئی کے ایم این اے کہہ رہے تھے, تو ظاہر ہے فورم تو یہی ہے نا. اور آپ ذہن میں رکھیں کہ جب 22 مارچ کو ہوگی نا, تو میرے حساب کتاب سے قانونی پوزیشن یہ ہوگی کہ ایک الیکٹڈ سینیٹر جس کا آج نوٹیفیکیشن ہو گیا ہے, وہ صرف الیکشن ٹریبونل کی ذمہ داری ہوگی, وہ الیکشن کمیشن کی نہیں ہوگی. یہ کیس وہیں جائے گا, اور جہاں پہ اسلام آباد ہائی کورٹ کا کوئی ایک جج ٹریبونل کا مقرر ہوگا سربراہ, فیصلہ اس نے کرنا ہے. کیونکہ الیکشن کمیشن پہلے کے معاملے کو دیکھتا ہے, جیسے ڈسکا والے پہ سارا دن ہوتی رہی اور چیف الیکشن کمشنر سکندر سلطان راجہ بار بار فون کرتے رہے, رات 5:45 بجے صبح انہوں نے پہلی پریس ریلیز جاری کی, پھر دن میں کی کہ بھئی وہاں پہ ٹھیک نہیں ہوا, اور آج اس کا تفصیلی فیصلہ بھی آ گیا. وہ ڈسکا کے اوپر الیکشن کمیشن کو پی ٹی آئی نے خاصا تانہ زنی کا شکار بنایا ہوا ہے. بھئی یہاں پہ وہ کرائیٹیریا نہیں آ رہا کہ چیئرمین نیب تو پیپلز پارٹی اور نون کا لگایا ہوا ہے, لہذا مجھ سے کیوں پوچھتے ہیں. تو بھائی یہ چیئرمین تو آپ نے لگایا, چیف الیکشن کمشنر, تو اس پہ بھی تو پھر سوال ہوگا کہ یہ تو آپ نے لگایا, اب آپ تانہ زنی پہ کیوں اتر آئے؟ کیونکہ یہ تو آپ نے لگایا, آپ نے مشورہ کیا, آپ نے ہی نام پٹ کیے اور اس کو قبول کر لیا گیا. تو پھر فیصلہ ہار جیت کی سپرٹ کے تحت سب کو سمجھنا چاہیے کہ آپ نے جج مقرر کر دیے ہیں, جو الیکشنز کی صورت میں صرف الیکشن کمیشن ہے, اور باقی چیزوں میں آپ کو سیخ پا نہیں ہونا, بلکہ آپ کو اس کو اسی ایوان میں میدان میں لڑنا ہے. کیونکہ فیصل واوڈا کے اوپر اگر وہ فیصلہ دے دیتے, کیونکہ وہ الیکشن سے متعلق نہیں ہے, وہ ہے کہ ان کا ایک بیان حلفی جو ہائی کورٹ میں فیصلہ آیا کہ وہ غلط بیانی پر مشتمل تھا, وہ صحیح نہیں تھا, وہ جھوٹا تھا, اس کے اوپر 62(1)F کا فیصلہ ہونا ہے. وہ بالکل اور کیس ہے, لیکن آج ریلیف بہرحال دونوں کو دیا گیا, یوسف رضا گیلانی کو بھی. تو یہ نہیں ہونا چاہیے جس طرح ہمارے سارے دوست اور بہت سارے کہتے ہیں کہ اپنے حق میں آ جائے تو ٹھیک ہے اور خلاف آ جائے تو وہ ٹھیک نہیں ہے. صحیح جی. ایاز صاحب, یہ پی ٹی آئی کے رہنما تو کہتے ہیں یوسف رضا گیلانی کی نااہلی تک سکون سے نہیں بیٹھیں گے. اب جس طرح ایک طرح سے کامیابی بھی ان کو ملی الیکشن کمیشن کے فیصلے میں, آپ کو لگتا ہے آنے والے دنوں میں یوسف رضا گیلانی کے راستے کی تمام رکاوٹیں دور ہو گئی ہیں قانونی طور پر؟ وہ یہ نہیں کہتے سکون سے نہیں, کہتے چین سے نہیں بیٹھیں گے. اس کا میں ترجمہ یہ کیا کرتا ہوں کہ ہم تب تک بے چین رہیں گے, جب تک ہمارے حق میں فیصلہ نہیں ہوگا, کیونکہ ہم تو پوری کوشش کریں گے, اس وقت بے چینی بنتی ہے. اور یہ بالکل ٹھیک بات ہے, جو کسی کا رائٹ ہے, اگر وہ بے چین رہنا چاہتا ہے تو آپ اس کی بے چینی دور نہیں کر سکتی, اسے خود ہی دور کرنی ہے. رکاوٹیں تو بالکل دور ہو گئیں, سینیٹر بن گئے, اب چیئرمین سینٹ کا الیکشن بھی لڑ سکیں گے, یہاں تک تو رکاوٹیں دور ہو گئیں. وہ رکاوٹ بہرحال ابھی باقی ہے. سنجرانی صاحب مقابلے پہ کھڑے ہیں, بہت ایکسٹراڈنری محنت کرنی پڑ رہی ہے دونوں فریقین کو کہ وہاں سے کون جیتتا ہے. اچھا, یہ بہت زیادہ یوسف رضا گیلانی صاحب کے اس کو لے کے کیس کو ڈسکا کے الیکشن کا حوالہ دیا جاتا ہے کہ جی وہاں یہ الیکشن کمیشن نے کر دیا تھا, یہاں کیوں نہیں کیا. دونوں کی سچویشن بہت ڈیفرنٹ ہے. وہاں پہ آپ دیکھیں نا, وہ غائب ہو گئے صبح 20 کے قریب لوگ, اور وہ مل نہیں رہے تھے, اور اس کے بعد پھر کچھ چیزیں آئی بھی سامنے ریکارڈ میں, یہاں کم تھا وہاں زیادہ ہوا. دھند کی وجہ سے, وہ دھند ظاہر ہے, وہ دھند تو بہت چیزیں غائب کر دیتی ہوتی ہے. جب یہ ہمارے ہاں دھند پڑتی ہے, بڑی خوفناک دھند ہوتی ہے پنجاب میں اسپیشلی, اور اس خطے میں آپ کو یاد ہوگا نا کہ یہ جب سے یہ موٹر وے بنی ہے سیالکوٹ والی, یہ تو کسی دن 7 بجے بھی بند ہو جاتی تھی, وہاں اتنی دھند ہو جاتی ہے. وہ تو چلیں, وہ اپنی جگہ ہے, لیکن ان دونوں کیسز کا موازنہ بنتا نہیں ہے میرے حساب سے. اور الیکشن کمیشن محض اس وجہ سے فیصلہ کسی پارٹی کے حق میں کر دے کہ وہاں سے بہت زیادہ دباؤ آ رہا ہے. اور عامر بالکل ٹھیک کہہ رہے تھے کہ فیصل واوڈا کو بھی تو ریلیف مل گیا نا, ان کا بھی نوٹیفیکیشن رکوانے کی درخواست آئی ہوئی تھی. جب دونوں مسترد ہو گئیں
تو پھر اس حد تک تو تسلی ہو جانی چاہیے تھی پی ٹی آئی کی، لیکن نہیں ہو رہی، کیونکہ اصل مسئلہ یوسف رضا گیلانی ہے. انہوں نے وہ ایک یوسف رضا گیلانی کو وہ سمبل بنا لیا ہے کہ شاید یہ ہماری شکست کی سب سے بڑی وجہ تھی. میرا خیال ہے اب آگے بڑھنا چاہیے، کوئی ایشو نہیں ہے. وہ الیکشن کمیشن کرتا رہے گا، اس پہ تحقیقات اور ٹریبونل بھی موجود ہے اور عدالتیں بھی موجود ہیں، وہاں آپ کا قانونی رائٹ ہے، وہ بالکل آپ لڑیں. لیکن اس کو بھول کے اب سارا فوکس ہونا چاہیے چیئرمین سینٹ کے الیکشن پہ. جی وہاں پہ آپ توانائیاں صرف کریں تو مرخل آپ کو زیادہ فائدہ ہو سکتا ہے، کیونکہ اگر ادھر توجہ زیادہ رہی تو کہیں وہاں گڑبڑ نہ ہو جائے اور اس کے بعد پھر یوسف رضا گیلانی اور زیادہ برے لگنے ہو جائیں گے. ٹھیک. جی فیصل حسین صاحب. دیکھیں جو طاہر اشرفی صاحب کہہ رہے ہیں نا کہ اربوں روپے چلے، تو یہ بڑی ایک اہم بات ہے کہ آپ ایک طرف دیکھیں گے غربت اس ملک میں کہاں پہنچ چکی ہے کہ لوگ غربت سے جو ہے خودکشیاں کر رہے ہیں، یا روزانہ جو لوگ فاقے سے خودکشیاں کر رہے ہیں. لوگ غربت کی وجہ سے جو ہے اپنی بچوں کو جو ہے وہ فروغ کر رہے ہیں، اور اربوں روپے کا جو ہے نا وہ ایک کھیل ہو رہا ہے. کھیل کون کر رہا ہے؟ یہ جو ہمارے مشکل کشاں ہیں. اور کس نام پر ہو رہا ہے؟ جمہوریت کے نام پر ہو رہا ہے. لیکن آپ نے ان پہ تنقید نہیں کرنی. اگر آپ نے ان پہ تنقید کی تو کہا جائے گا کہ یہ اسٹیبلشمنٹ کے جو ایجنٹ ہیں، یہ جو جمہوریت پہ تنقید پاکستان میں، اور یہ جو اربوں خربوں روپے کا جو کھیل ہوتا ہے اور جو لٹیرے اس ملک کے ساتھ کرتے ہیں، ان کی بات کرنے کا مطلب یہ ہے کہ آپ اسٹیبلشمنٹ کے جو ہے وہ ایجنٹ ہیں، اور جو یہ پاکستان کی جو ہے وہ جمہوریت ہے. اس پہ آپ کوئی بات ہی نہیں کر سکتے. اب یہ جو ان کی ویڈیو ہے اپنا یوسف رضا گیلانی صاحب کے صاحبزادے کی، مطلب ہم تو بچپن سے یہی سنتے ہوئے آئے تھے نا کہ ووٹ جو ہے مقدس امانت ہے اور ایک مقدس دستاویزات ہے، وہ اس کو جو ہے وہ ضائع کرنے کا جو ہے وہ طریقہ سکھا رہے ہیں. اچھا یہ اسٹنگ آپریشن تھا یا یہ حقیقی ویڈیو تھی، ہم اس بحث میں نہیں پڑتے، لیکن جو رزلٹ آیا اس رزلٹ میں تو یہ بات ثابت ہو گئی کہ ووٹ ضائع ہوئے ہیں. چاہے وہ ان 4 لوگوں نے جو اس بات سے انکاری ہے کہ ہم نے ضائع نہیں کیے، تو ضائع تو بہرحال ووٹ ہوئے. اگر ہم اس سب کچھ اس ویڈیو کے تناظر میں دیکھیں تو جتنے گناہ کے مرتکب جو ہیں یہ یوسف رضا گیلانی صاحب کے صاحبزادے ہو رہے ہیں، تو اتنے ہی گناہ کے مرتکب تو وہ ووٹ ضائع کرنے والے لوگ بھی ہو رہے ہیں. اگر اس تناظر میں ساری معاملے کو دیکھے جائے تو وزیر اعظم تو پھر اعتماد کا ووٹ جو ہے وہ کھو چکے ہیں ایوان کے اندر. یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ آپ ویڈیو بنانے والے کو اور آفر کرنے والے کو بولیں بھائی تم تو غلط کام کر رہے ہو، لیکن جو آفر قبول کر رہا ہے اس بنیاد پہ جو ہے وہ ووٹ ضائع کر رہا ہے، وہ غلطی کا مرتکب نہیں ہو رہا. یہ تو رشوت لینے والا اور دینے والا دونوں ہی جہنمی ہیں. تو اب یہاں جہنم ونم کا فیصلہ تو ہم اور آپ نہیں کر سکتے، لیکن کم سے کم جو ہے یہ تو طے کر سکتے ہیں نا کہ پھر وزیر اعظم صاحب جو ہیں وہ کس طرح یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ ان کے پاس جو ہے وہ اعتماد کا ووٹ ہے. اخلاقیات کا تقاضا یہ تھا، اور جس اخلاقیات پہ عمران خان صاحب اپنے آپ کو کھڑا کرتے ہیں اس کا تقاضا یہ ہے کہ وزیر اعظم صاحب کم سے کم ان لوگوں کا نام اگر سامنے نہیں لاتے تو وہ اس سے زیادہ مقدار میں جو ہے تعداد میں نا وہ ووٹ لیتے. ثابت ہوتا ہے کہ یہ وہ جو 8 تھے اس سے ان کو فرق نہیں پڑ رہا. لیکن اگر وہ جو لوگ بکیں، وہ بکاؤ مال جو تھا، اگر وہ وزیر اعظم صاحب کو اعتماد کا ووٹ نہیں لیتا تو وزیر اعظم صاحب تو اس وقت اپنی اکثریت جو ہے اسمبلی میں عددی اکثریت کھو چکے. ابھی ان کی جو عددی اکثریت ہے وہ بکاؤ مال کے دم پر کھڑی ہوئی ہے. تو اب دیکھ لیں وزیر اعظم صاحب کے جو کل تک کے دعوے تھے، آج ان کا جو عمل ہے اس میں تضاد ہے یا نہیں ہے. ہم نے آپ نے بات کی تو پھر کہیں گے اسٹیبلشمنٹ کے ایجنٹ ہیں. وہ فیصل کی بات سے ایک لطیفہ یاد آ گیا. کسی پولیس والے سے پوچھا گیا تھا، اس نے کہا تھا رشوت دینے والا جہنمی ہے. اس نے کہا جی 200%. اور اس نے کہا لینے والا کہندا حضوروں دی کوئی مجبوری بھی ہو سکتی. صحیح ہے. شکیل انجم صاحب. ہائے خان صاحب بڑی مجبوریاں ہیں، اور وہ کیا کہتے ہیں کہ ہزاروں خواہشیں ایسی کہ ہر خواہش پہ دم نکلے، ہزاروں مجبوریاں ایسی آپ کہتے ہیں پھر بھی کم نکلے. بس وہ خواہشات اور مجبوریاں ایک ہی طرح کی ہوتی ہیں. صحیح. پھر بھی کم نکلے. وہ پہلی خواہش اور ارمان یہ تھا کہ ان کے کاغذات کو جو ہے نا وہ ریجیکٹ کرایا جائے. اس پہ جو ہے الیکشن کمیشن گئے، وہاں سے بات نہیں بنی. پھر خواہش تھی کہ ان کو الیکشن میں شکست دی جائے، ہرایا جائے گیلانی صاحب کو. اس کے لیے پورا میدان سجایا گیا، جس طریقے سے کوشش کی جا سکتی تھی وہ کیا گیا. تمام اپنے ایم این ایز ایم پی ایز جن سے خان صاحب بات کرنا گوارا نہیں کرتے تھے ان کو بلایا گیا، دربار سجایا گیا. وہاں پر وزیر اعلیٰ پنجاب کو بلایا گیا، گورنر کو بلایا گیا، جن کے جو ایشوز تھے موقع پر ریزالو کیے گئے. لیکن اس کے باوجود بھی جو ہے وہ خواہش بر نہیں آئی، وہ پوری نہیں ہوئی. اس کے بعد کیا ہوا، وہ الیکشن جیت گئے. الیکشن جیتنے کے بعد پھر الیکشن کمیشن چلے گئے. الیکشن کمیشن نے کہا کہ یہ جو ہے ثبوت ناکافی ہیں. پھر عدالت چلے گئے. عدالت میں بھی یہی جواب ملا. پھر دوبارہ الیکشن کمیشن آئے.
اب حالت یہ ہے کہ ایک امیدوار اگر جیت ہی گیا ہے تو اس کے ساتھ مقابلہ کریں آپ تو کہتے ہیں کہ میں آخری گیند تک لڑنے والا کھلاڑی ہوں. حالت یہ ہے کہ آپ میدان ہی نہیں لگانے دے رہے اور آپ جو کھیلنے آتا ہے نہ اس کو کھیلنے کا میدان دیتے ہیں اور کوشش کرتے ہیں کہ جو وکٹیں ہیں وہ بھی اٹھا کے لے جائیں اور اگر پچ بنی ہوئی ہے تو پچ میں جو ہے وہ گڑھے مار کے اور اس کو جو ہے نا فارغ کر دیں. تو ایسے نہیں ہوتا. آپ سیاست میں لوگوں کو سپیس دیتے ہیں. آپ سپیس دیں گے تو نظام آگے چلے گا. آپ خود کس وکٹ پر کھیل رہے ہیں آپ دیکھیں کہ آپ یہ کہتے ہیں کہ ہائی مورل گرانٹس کی آپ باتیں کرتے ہیں. آپ کہتے ہیں کہ سینٹ کے الیکشن میں پیسہ چلتا ہے. آپ دیکھیں کہ سب سے زیادہ جو امیر امیدوار ہیں وہ آپ کی پارٹی کے ٹکٹ لڑ رہے ہیں. آپ کی پارٹی کے ٹکٹ پر الیکشن لڑ رہے ہیں. وہ کے پی ہو, بلوچستان ہو یا سندھ ہو, ابڑوں ہوں یا عبد القادر ہوں. پھر جیتنے والے کو آپ اون بھی کرتے ہیں اور آپ کو یہ پتہ ہے کہ وہ ہارس ٹریڈنگ سے جیت کر آئے ہیں کیونکہ آپ نے ایک امیدوار ظہور آغا کو ٹکٹ دیا. پہلے آپ نے عبد القادر کو ٹکٹ دیا, پھر وہ وڈرا کیا, پھر ظہور آغا کو ٹکٹ دیا. ظہور آغا کو آپ نے کہا کہ پارٹی اس کو اون نہیں کر رہی, تو پھر آپ نے کہا کہ میرے جو ووٹ ہیں وہ بھی ان کو پڑیں گے, عبد القادر کو, اور جو آپ کی الائی ہے باپ اس کو بھی ووٹ جو ہے عبد القادر کو پڑیں گے. جیتنے کے بعد پھر آپ اس کو وہ جو ہے اپنا جو آپ کا انتخابی نشان ہے پٹکا, دھوبی پٹکا, تو گیلانی صاحب نے مارا نا آپ نے وہ پٹکا پہنایا عبد القادر کو. تو اب آپ سینٹ کا الیکشن ہونے دیں. آپ نے اس الیکشن کو اتنا متنازع بنا دیا ہے, میرے خیال پاکستان کی تاریخ میں ایسا کبھی نہیں ہوا کہ پاکستان میں سینٹ کا الیکشن اتنا متنازع ہو. آپ الیکشن لڑنے دیں, دیکھتے ہیں رزلٹ. میدان بھی حاضر ہے, گھوڑا بھی حاضر ہے. اب جو ہے عددی اکثریت اگر آپ دیکھیں تو وہ جو ہے جو پی ڈی ایم کے امیدوار ہیں ان کے پاس ہے. پھر آپ کو چاہیے کہ آپ ان کو ان کا مینڈیٹ دیں, لیکن آپ وہ مینڈیٹ دینے کے لیے تیار نہیں. کیوں؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ یہ چاہتے ہیں جو آپ نے سوچ رکھا ہے, جو آپ کی خواہش ہے, اس خواہش کے مطابق جو ہے اس نظام کو چلنا چاہیے. اگر کوئی اور درمیان میں آتا ہے تو آپ اس کو تہ و تاق کرنے کے لیے تیار ہیں, لیکن ایسا نہیں ہوتا ہے پاکستان کی سیاست میں. اس نظام کو آگے چلنے دیں. صحیح ہے جی الیاس صاحب. دیکھیں جی, ان کو گورنمنٹ کو ایک نظر بھی نہیں بھاتی کہ یوسف رضا گیلانی جیت گئے اور اب سینٹ کے امیدوار بن گئے تو منتخب ہو گئے. اب اس کے بعد وہ جب وہ سینٹ کے چیئرمین کے لیے جب آتے ہیں تو پھر ان کو ایک مسئلہ آتا ہے کہ ان کو یہ, کیونکہ وہ جہاں مرضی جیت گئے, یہ شکست ان کو برداشت نہیں ہو رہی اور اس کے لیے وہ لڑیں گے. جہاں تک جانا پڑے گا ان کو لڑنے پڑے. ان کو مشکلات تو ڈالتے رہیں گے, لیکن اب یہ جو ہے فیصلہ جو الیکشن میں جو ہو رہا ہے, ٹریبیونل اس کا فیصلہ کرے گا. ظاہر ہے ویڈیو ہے, اس کے فرینزک آڈٹ ہوں گے, اس کو چیک کیا جائے گا. اب دیکھیں تمام اراکین کو جو جن کے ساتھ بات چیت ہو رہی تھی کہ ووٹ کس طرح ضائع کرنا ہے, جو صورتحال ہے اس کو چیک کیا جائے گا, اس کو فرینزک آڈٹ کیا جائے گا. ابھی جو حقائق دیکھے جائیں گے اس کے مطابق ہی جو ہوگا فیصلہ ہوگا. یہ باتوں سے نہیں ہوگا, یہ جا کے جتنا مرضی شور مچاتے رہیں الیکشن کمیشن کے باہر بیٹھ کے, لیکن جو حقائق ہوں گے اس کے مطابق اگر سچ ہوگا تو پھر اس کے مطابق فیصلہ ہوگا. لیکن اس کے لیے وہ ٹھیک ہے کہ ٹائم لگ جائے گا, لیکن اب جو الیکشن کا پروسیس ہے اس کو تو وہ دیکھنا پڑے گا کہ ان کو اپنا اگلا دیکھنا پڑے گا کہ کس طرح ووٹ حاصل کرتے ہیں. دیکھیں کل پرائم منسٹر سب سینٹ کے اراکین سے مل رہے ہیں اپنے جو. اب لوگوں کے یہ جو الیکشن ہے اس نے سب کی امید وہ جو تھی نا, لوگوں کی خواہش ہوتی تھی جو صوبائی اراکین تھے, جو اسمبلیوں کے تھے, قومی تھے, کہ جی ہم پرائم منسٹر سے مل نہیں سکتے. اب سب کی اہمیت ہو گئی, اب سب ملنے لگ گئے. تو ظاہر ہے یہ جو ایک جو پروسیس ہے اس میں پرائم منسٹر صاحب کو چاہیے تھا کہ پہلے ہی اپنے جو 16 جو اب نام خود بھی ان کو بتانا چاہیے. الیکشن کمیشن سے کہتے ہیں کہ جی بتائیں جنہوں نے پیسہ کھایا ہے, جنہوں نے ووٹ دیا ہے, ان کو خود بھی بتانا چاہیے کہ جی کون سے ہیں. ان کے اندر جو تھے جو ان کے اپنے ممبران ہیں ان کو پتہ ہونا چاہیے کہ جی کون کون ہے جس نے ان کے ساتھ دھوکہ کیا. حکومت گر جائے گی تو حکومت گرنی چاہیے, بالکل جی. اگر اس طرح کا سسٹم تو نہیں چلنا چاہیے, تو وہ خود نہیں بتا رہے بلکہ اس طرح لگے ہوئے, اور یہ جو سسٹم چلانے کے لیے کوشش کر رہے ہیں کہ جی اس کو سسٹم کو جی اپنی برتری حاصل کرنے کے لیے کوشش کر رہے ہیں. اب چاہے خفیہ بیلٹنگ ہو تو ان کو اب منظور ہے. بالکل اس طرح جو سسٹم ہے اس کو ان کے رکاوٹ تو نہیں ہوگی. گیلانی صاحب لڑیں گے الیکشن, ٹھیک ہے, اور اس میں دیکھیں بالکل جی بات یہی ہے کہ یوسف رضا کے راستے میں تمام رکاوٹیں دور ہوئی ہیں یا نہیں. ظاہر ہے گورنمنٹ کا سٹانس ہے کہ ہم چین سے نہیں بیٹھیں گے نااہلی تک, تو حکومت کو اب آگے بڑھنا چاہیے, چیئرمین سینٹ کے الیکشن کی طرف دیکھنا چاہیے اور عوام کے مسائل کی طرف دیکھنا چاہیے. ایکسپرٹس کی رائے آپ جان چکے ہیں. بریک لیتے ہیں, بریک سے واپس آئیں گے. بہت ہی امپورٹنٹ یہ ہمارا سوال ہوگا, کیا پنجاب میں بزدار حکومت کے دن گنے جا چکے ہیں؟ رائے لیتے ہیں بریک کے بعد.
नाज़रीन, पंजाब में एक बार फिर बड़ी तब्दीली की खबरें गर्म हैं। पीडीएम खुसूसन बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने चंद दिन पहले वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद लाने का इंदिया दिया था और इस हवाले से उन्होंने हमजा शहबाज से भी मुलाकात की और पंजाब में तब्दीली के हवाले से मुशावरत की गई। प्राइम मिनिस्टर ने गुज़श्ता रोज़ उस्मान बुज़दार को इस्लामाबाद तलब किया। 1-on-1 मुलाकात हुई। बाद में पार्टी के सीनियर रहनुमाओं से सर जोड़ कर बैठे और पंजाब हुकूमत की कारकर्दगी के हवाले से तफसीली गुफ्तगू की गई, जिसके बाद ज़राए के हवाले से ये खबरें सामने आई हैं कि वज़ीर आज़म ने पंजाब से मुतल्लिक अहम फैसले कर लिए हैं और इंतज़ामी तौर पर बड़ी तब्दीली का इंदिया दे दिया। और उसके बाद चौधरी निसार अली खान से भी हुकूमती रहनुमाओं के राब्ते सामने आए ज़राए के मुताबिक और उनके सियासत में दोबारा मुतहरिक होने से मुतल्लिक खबरें भी आ रही हैं। लेकिन वफाकी वज़रा और कई हुकूमती शख्सियात का कहना है कि उस्मान बुज़दार की फौरी तब्दीली का कोई इम्कान नहीं है। अयाज खान साहब, मैं आपसे आगाज़ करूँगी। प्राइम मिनिस्टर ने पंजाब में बड़ी इंतज़ामी तब्दीली का इंदिया दिया है। क्या तब्दीली हो सकती है पंजाब में? क्या बुज़दार हुकूमत के दिन गिने जा चुके हैं? बुज़दार के मुखालफीन की इतला के लिए अर्ज़ है कि बुज़दार कहीं नहीं जा रहे। प्राइम मिनिस्टर साहब ने एक बार फिर बुज़दार साहब पे एतमाद का इजहार किया, जो मेरी इतलात हैं। जहाँ तक चौधरी निसार के मुतारक होने की बात है, वो तो राना साहब बेहतर बता सकते हैं क्योंकि इनकी अच्छी दोस्ती है उनके साथ। प्राइम मिनिस्टर साहब पे प्रेशर बहुत था, शायद अब भी होगा, लेकिन वो उन्होंने अभी तक की इतलात ये हैं कि उन्होंने वो प्रेशर को मानने से इनकार कर दिया और कहा कि जी बुज़दार कंटिन्यू करेंगे। अभी 3 दिन पहले तो वो तारीफ़ कर रहे थे बुज़दार की। तो अब हालात ये हो गए हैं कि जो गवर्नेंस के हालात हैं पंजाब में, मैं अपने शहर की बात करूं तो यहाँ जो गंदगी के ढेर लगे हुए हैं वो वज़ीर आला साहब की दौरे हुकूमत में अगर नहीं उठाए जा सके तो मेरा ख्याल प्राइम मिनिस्टर साहब को फिर एक मैं रिक्वेस्ट ज़रूर करूँगा कि वो ओन कर लें कि पंजाब में अगर गवर्नेंस ठीक नहीं है तो उसके ज़िम्मेदार वो खुद हैं। ज़ाहिर है अगर बुज़दार साहब को वो चेंज नहीं करना चाहते तो इसका मतलब है कि वो पंजाब खुद चला रहे हैं, क्योंकि बुज़दार साहब के हवाले से तो ये खबर है ना कि वो तो उनसे शायद पूछे बगैर प्राइम मिनिस्टर से सांस भी नहीं लेते। वो हर चीज़ का मशवरा प्राइम मिनिस्टर साहब से करते हैं और उसके बाद कोई फैसला करते हैं। तो फिर प्राइम मिनिस्टर साहब को बड़ा दिल करना चाहिए और ये कहना चाहिए कि जी बुज़दार पे तनकीद आज के बाद बंद कर दी जाए। अगर कोई तनकीद इस हवाले से करनी है तो मुझ पे की जाए, क्योंकि पंजाब मैं चला रहा हूँ। क्योंकि एक चीज़ समझ आ रही थी कि जब मैंने वो उस दिन बात की थी कि फ्रेश उन्होंने गार्ड लेके अब नई इनिंग्स का आगाज़ किया है, तो मुझे लग रहा था कि शायद अब कुछ वो फैसले ऐसे ज़रूर करेंगे जहाँ पे कमज़ोरियाँ उसको दूर करने की कोशिश करेंगे और बेहतर गवर्नेंस, क्योंकि गवर्नेंस जब तक बेहतर नहीं होगी, ये जो महंगाई भी है इसकी बुनियादी वजह गवर्नेंस का ना होना है। अगर गवर्नेंस ठीक हो तो इतनी महंगाई नहीं हो सकती। जाहिर है सबको पता है कि जी किसी कोई पूछने वाला नहीं है तो प्राइसेस बढ़ा दो। इसलिए अगर यही फैसले इसी तरह से कंटिन्यू करने का फैसला किया कप्तान ने तो मेरा ख्याल है कप्तान नुकसान में रहेंगे। अल्लाह बहरहाल बेहतर करे। जी आमिर साहब। वो अयाज खान साहब, आपको शक क्यों है कि पंजाब को वज़ीर आज़म पाकिस्तान की तरह नहीं चला रहे? वहाँ बुज़दार साहब तो चला ही नहीं रहे, ये तो बड़ी क्लियर बात है। नहीं उनको ओन करना चाहिए, राना साहब ओन करना चाहिए प्राइम मिनिस्टर को, मेरा ये पॉइंट है कि फिर ओन करें। अब जी बिल्कुल ठीक है। अब मैं आपको बताता हूँ कि वज़ीर आज़म इमरान खान जब बने और बनने जा रहे थे तो वो सबसे पहले चौधरी निसार अली खान के पास गए। वो आज़ाद MPA बने थे और उनको ऑफ़र की कि आप वज़ीर आला बन जाएं और पार्टी में आ जाएं और शामिल हो जाएं। वो इनकार हुआ। फिर इनको आज़ाद रुकन के तौर पे ही कहा गया कि आप हल्फ, और ये कहा वहाँ से गया जैसे शेख रशीद कहते हैं ना कि सादिक संजरानी स्टेट के और हुकूमत के उम्मीदवार हैं कि जी आप आज़ाद हैसियत में आ जाएं और वज़ीर आला बन जाएं। उन्होंने कहा कि ये बहुत बुरी बात होगी कि मेरे पीछे नारे लग रहे हों या मैं उस स्टेज पे बैठा हूँ जहाँ नवाज शरीफ और उसकी पूरी पार्टी के ख़िलाफ़ जहाँ मैंने सारी ज़िंदगी गुजारी, तो मैं फ़ैसला कर लूँ कि मैं अब दूसरी स्टेज पे बैठ जाऊँ। फिर इनको कुछ दिन पहले एक और बात हुई कि अगर कोई बंदा मुश्किल में हो और वो सैलाब में हो और उनको कहा जाए कि आपको हेलीकॉप्टर लेने आया, आप इनकार कर दें, आप खुराक से इनकार कर दें, तो आपको कुछ तो फ़ैसला करना चाहिए। तो फिर जवाब मिला कि जी आप लोग करेंगे क्या? उन्होंने कहा जी हम तो अक गए हैं, कुछ समझ नहीं आ रही क्या कर रहे हैं। तो उन्होंने कहा कि कोई ब्लूप्रिंट दें कि आपके पास है क्या, कि आप किस तरह चलाएंगे, कि आप अगर अक गए हैं तो सिस्टम को कैसे चलाएंगे, उसका जवाब आना बाकी है। वैसे मेरी चौधरी निसार अली खान से इत्तफाक से आज ही बात हुई है, लेकिन मुलाकात मेरी शायद चंद दिन में हो जाएगी, फिर मैं तफसील से बता सकूंगा। ये जो है ना तब्दीली की बात, आज एक वीडियो एक साहब ने नशर किया, वो भी दावेदार हैं और किसी हद तक के जी इस्टेब्लिशमेंट की तरफ से होते हैं। उन्होंने कहा है कि आप फौरी तौर पे वज़ीर आला पंजाब को बदलें, महमूद खान को KP से बदलें,
प्रिंसिपल सेक्रेटरी को बदलें, कराची आपके हाथ से और MQM के हाथ से निकल गया हुआ है। ये भी एक मैसेज होता है कि अगर खान साहब आप नहीं समझ रहे तो आपको बचा तो लिया गया है, लेकिन आप आगे कैसे चलेंगे और किस तरह होगी कहानी, क्योंकि अब हर तरफ से प्रेशर है खान साहब पे। अब वो पंजाब की चीफ मिनिस्ट्री ऐसी है कि नवाज शरीफ साहब ने चौधरी परवेज इलाही को वादे के बावजूद नहीं बनाया, गुलाम हैदर वाई को पहले बनाया, फिर उसके बाद शहबाज शरीफ को बना दिया कि जी मेरी फैमिली में मसला है। ये सियासत के दाव पेच होते हैं कि हर बंदा चाहता है। अब इमरान खान साहब जहां विरासत नहीं रखते पार्टी के अंदर के भाई मेरा कोई मरूसी काम नहीं है, लेकिन पंजाब को उन्होंने उसी तरह चलाया है जैसे सारे सियासतदान चलाना चाहते हैं कि यहाँ मजबूत हैं तो दूसरे भी मजबूत रहेंगे। अब देख लें फैसला कैसे करते हैं। शकील अंजुम साहब, देखिए दुआ बात यह है कि पंजाब असम्बली में नंबर गेम ऐसा है कि वजीर आजम चाहें भी तो मेरे ख्याल बुज़दार साहब को चेंज नहीं कर सकते, इसलिए बुज़दार साहब की फौरी तौर पर तब्दीली की तो कोई इम्कानात बिल्कुल दिखाई नहीं दे रहे हैं कि बुज़दार साहब को चेंज किया जाएगा। लगता ये है कि खान साहब बुज़दार साहब के साथ आए हैं और बुज़दार साहब के साथ ही जाएंगे। अगर खान साहब चले गए तो फिर बुज़दार साहब भी चले जाएंगे। एक ही सूरत हाल बनती है, अगर तो इमरान खान साहब एतमाद करें चौधरी परवेज़ इलाही पर और उन्हें अपना कैंडिडेट डिक्लेयर करें तो फिर बात बन सकती है और वो जो है असम्बली में जो है वोट नंबर पूरे कर सकते हैं चौधरी परवेज़ इलाही साहब। अदरवाइज वो जिसको भी पुट करेंगे तो किसी सूरत में भी वो उम्मीदवार उनका नहीं जीत सकता इमरान खान साहब का। तो लिहाजा ये चैप्टर तो यहाँ पर हो गया क्लोज। और बात रही कि हुकूमत की और कारकर्दगी के हवाले से, तो ओवरऑल परफॉर्मेंस जो है वो रिफ्लेक्ट करती है कि सूबों की भी करती है, लेकिन मरकज़ से जो है वो रिफ्लेक्ट करती है कि मरकज़ जो है वो क्या करने जा रहे हैं। मरकज़ की अगर हम परफॉर्मेंस देखें तो बिल्कुल 0/0 से भी शायद नीचे की तरफ चली गई है और कोई भी काम ऐसा नहीं है जिसके जो है आवाम को जो है उसके समरात मिले। और सूरत हाल दिन ब दिन जो है वो बदतर होती जा रही है और हुकूमत की जो गिरफ्त है वो कमज़ोर से कमज़ोर होती जा रही है और हालात ऐसे पैदा हो रहे हैं कि हुकूमत अगर टाइम भी पूरा कर लेगी, जिसका इम्कान ज़्यादा दिखाई देता है कि हुकूमत अपने 5 साल पूरे करेगी, लेकिन एंड ऑफ द डे सूरत हाल वही होगी जो 2013 में पीपल्स पार्टी की थी कि फिर इस जमात का कोई भी टिकट लेने के लिए तैयार नहीं होगा। टिकट्स जो हैं वो मौजूद होंगी लेकिन लेने के लिए तैयार नहीं होगा। तो इस पे खान साहब को सोचना चाहिए, उनको इन तमाम झमेलों से निकलकर सिर्फ और सिर्फ अपनी परफॉर्मेंस और अवाम की बेहतरी के लिए सोचना चाहिए कि किस तरीके से जो है मैशियत को बेहतर किया जा सकता है, महंगाई को कम किया जा सकता है, आम आदमी को रिलीफ किस तरह दिया जा सकता है, क्योंकि अब उनके पास टाइम बहुत कम है, क्योंकि 2.5 साल से ज्यादा अरसा गुजर चुका है, आगे रमजान शरीफ आ रहा है, महंगाई का तूफान होगा। बिल्कुल तो खान साहब को सोचना चाहिए कि किस तरीके से जो है अपनी हुकूमत को स्टेबल करना है और आगे परफॉर्मेंस को बेहतर करना है। जी हाफिज ताहिर साहब, आपको क्या लगता है, बड़ी इंतजामी तब्दीली का इंदिया दिया प्राइम मिनिस्टर साहब ने, क्या कोई पंजाब में बड़ी तब्दीली आ सकती है बुज़दार हुकूमत के हवाले से? देखिए बात यह है कि मुझे तो नहीं नजर आता करीब बुज़दार साहब की तब्दीली। बाकी खान साहब वो लीडर हैं तारीख इंसाफ के, कायद हैं, वो चाहें तो किसी को भी तब्दील कर सकते हैं, वजीर आजम हैं, इंतजामिया में भी तब्दीली ला सकते हैं। लेकिन ये जो एक प्रोपेगेंडा और चंद दिनों से तो कुछ लोगों ने तो ये भी कह दिया था कि गुज़श्ता पीर जो गुजरी है उस दिन बुज़दार साहब का इस्तीफा आ जाएगा, तो अभी तक ऐसी कोई बात नहीं है। बहरहाल बाकी जो कमियां हैं, कोताहियां हैं, वो बिल्कुल हैं और उन्हें ठीक करने की ज़रूरत है। और मैं इस प्रोग्राम में भी कई बार अर्ज कर चुका हूँ, महंगाई की सूरत हाल है, जैसे अभी लाहौर में ये सफाई वाला मामला है, इस तरह की चीजें जो हैं ये जब बढ़ती जाती है तो फिर लोगों के अंदर एक मायूसी पैदा होती है। इस तरफ तवज्जो करने की ज़रूरत है, इन मसाइल को हल करने की ज़रूरत है। और अभी जो रमज़ान का, तो मैं अभी से अपील करूंगा हुकूमत से भी, ताजरों से भी, बिजनेसमैनों से भी कि खुदारा रमज़ान का अभी से ख्याल करें, क्योंकि चीज़ों आज अगरचे हमने सुना है काबीना ने कोई यूटिलिटी स्टोर में सब्सिडी बहुत लंबी चौड़ी दी है, लेकिन आम ताजिर जो है उसकी भी जिम्मेदारी है कि वो भी अपना नफा कम करे, बजाय इसके कि जो 5 रुपए की चीज आम हालात में है रमजान में वो 20 की हो जाती है। तो ये चीजें जो अवाम से डायरेक्ट बराह रास्त मुंसलिक हैं उन पर तवज्जो देने की जरूरत है। आज खान साहब ने माशाल्लाह एक और नया प्रोग्राम शुरू किया है कि कोई भूखा ना सोए, ये बहुत अच्छा है, लेकिन हमें इस तरफ तवज्जो देने की जरूरत है कि जो
مسائل ہیں, اور پنجاب میں بالخصوص میں جب ہم دیکھتے ہیں تو بہت سارے صورتحال, سڑکوں کی عجیب و غریب ہے, مین روڈ ٹوٹے ہوئے ہیں, اس طرف توجہ دینے کی ضرورت ہے. باقی میرا نہیں خیال کہ ابھی مستقبل قریب میں جو ہے. مولانا صاحب سے ایک ریکویسٹ کروں گا, دعا مولانا صاحب سے, کہ مولانا صاحب وزیر اعظم سے ملتے ہیں 12 دفعہ, تو میں ان سے گزارش کروں گا کہ انہیں کہیں کہ لوگوں کو بھکاری بنانے کی بجائے ان کو ہنر مند بنائیں. یہ بھوکا سونے کے علاوہ اگر کوئی ہنر مند بنانے کے اگر وہ انسٹیٹیوشن بناتے تو میرے خیال یہ قوم کے لیے بہت بہتر. وہ بھی ہو رہا ہے, وہ بھی ہو رہا ہے, یہ بھی ہو رہا ہے. ساتھ ساتھ کوئی اچھا کام ہو تو میرے بھائی اس کو اچھا بھی کہا کریں. اچھا کہنے کا ہمیں حوصلہ بھی ہونا چاہیے. جہاں غلط ہے اسے غلط کہنا چاہیے. اس طرف بھی توجہ ہے اور اس طرف بھی توجہ ہے, دونوں طرف. صحیح ہے حافظ صاحب. جی الیاس صاحب, مولانا صاحب ایک بندہ اگر ہنر مند ہو گیا تو پورا خاندان ہنر مند ہوگا. دیکھیں جی, جب سے بزدار صاحب کی حکومت آئی ہے, پرائم منسٹر صاحب نے کہا یہ ہمارے وسیم اکرم پلس ہیں, اس کے بعد آپ نے جب بھی دیکھا کہ ان کے خلاف کوئی بھی بات ہوتی ہے, کہ ان کو ہٹانے کی بات ہوتی ہے, تو اس کے بعد پرائم منسٹر ان کو بلاتے ہیں اور اعتماد اپنا پورا دکھاتے ہیں کہ جی ان کو چینج نہیں کیا جا رہا. اور اس کے بعد کیا ہوتا ہے, جب بھی کہتے ہیں پنجاب میں کوئی تبدیلی آئے گی تو بیوروکریسی پر ہوتی ہے تبدیلی. پوری بیوروکریسی پکڑ کے, پولیس کی ہو اور دوسری ہو, سب کو ہٹا دیا جاتا ہے, چینج کر دیا جاتا ہے. 3 دفعہ چینج کر دیے کہ اتنے تبادلے پنجاب میں آج تک نہیں ہوئے. سیلاب آتے ہیں تبادلوں کے, لیکن اس کے بعد بھی کوئی بہتری نہیں آتی. حالات دن بدن خراب ہوتے جا رہے ہیں, کوئی کام نہیں کرتا. بالکل اسی طرح جوگت ہوئے. 3 مہینے ہو گئے پنجاب کی سڑکوں پر کوڑا پڑا, اور اب تو سڑکیں نہیں نظر آتی, کوڑا نظر آتا ہے. اور جو مہنگائی ہے اس کا تو کنٹرول کرنا جو بات ہے نا, بڑی مشکل ہے. سبزیاں نہیں کبھی ادھر مہنگی دیکھی تھی, اب سبزیاں بھی مہنگی ہیں. ہاسپٹل کی صورتحال ہر جگہ دیکھیں گے کہ جو ہے کہ وہ کہتے ہیں نا گورننس, وہ صاف منہ بولتی ہے, منہ چڑھاتی ہے کہ نہیں ہے. تو اس کے لیے ان کو کام کرنا چاہیے, بجائے کہ پرائم منسٹر صاحب آتے ہیں ہر ہفتے 2 ہفتے بعد آتے ہیں, پنجاب کی صورتحال دیکھتے ہیں, ان کو کمرے میں بیٹھ کے سب اچھا کی رپورٹ دی جاتی ہے. انہوں نے لا اینڈ آرڈر کی سچویشن پر بڑا انہوں نے اپنا غصے کا اظہار کیا 1-2 دفعہ. وزراء کی کارکردگی پر کہتے ہیں آج چینج ہو گئے, لیکن کچھ نہیں ہوتا. یہ جوں کا تو چل رہا, بلکہ حالات دن بدن بگڑ رہے ہیں. جی فیصل حسین صاحب, پہلے تو میں مولانا صاحب سے یہ درخواست کروں گا کہ وہ خود مشورہ دینے کے بجائے وزیر اعظم صاحب کی شکیل انجم صاحب سے ملاقات کرا دیں اور بتائیں ان کے پاس جو ہے نا پاکستان تبدیل کرنے کا فارمولہ ہے, ان کے مشورے پہ عمل کر کے جو ہے نا وہ پاکستان تبدیل ہو جائے گا, تو یہ بڑا اچھا ہو جائے گا معاملہ. دیکھیں اس وقت ایسا محسوس ہوتا ہے کہ پاکستان میں ہر مسئلے کا جو الزام ہے نا وہ بزدار صاحب کے اوپر لگا دیا جاتا ہے. اب یہ جو سندھ میں تو بزدار صاحب کی حکومت نہیں ہے نا, تو سندھ میں کیوں مسائل ہیں؟ اگر پنجاب میں مہنگائی بزدار صاحب کی وجہ سے ہے تو سندھ میں جو مہنگائی ہے وہ کس کی وجہ سے؟ اچھا کے پی کے میں کون سے بزدار صاحب ہیں, اس کے پی کے حکومت کی کیا کارکردگی ہے؟ وفاق میں جو ہے وہ جو بزدار صاحب نہیں, وفاق کے کون سے جی آواز ڈسٹرب ہو رہی ہے. نہیں ٹھیک آ رہی ہے. آپ ٹھیک ہے فیصل آپ کمپلیٹ کیجیے, ہمیں آپ کی آواز ٹھیک آ رہی ہے. جی وفاق میں کون سی جو ہے بزدار صاحب ہیں؟ پی آئی اے کے چیئرمین کیا بزدار صاحب ہیں؟ اسٹیل مل کے چیئرمین کیا بزدار صاحب ہیں؟ ریلوے جو ہے بزدار صاحب کے پاس ہے. ان کے محکموں کی کارکردگی کون سی اچھی ہے؟ پاکستان میں نہ اس وقت کسی حکومت کا وجود ہے, نہ پاکستان میں کوئی ادارہ چل رہا ہے. اب سارے الزام جو ہے بزدار صاحب پہ لگا دیے جاتے ہیں. بزدار صاحب تو سمجھ لیں کہ ایک استعارہ ہو گئے ناہلی کا, تو جو بھی اب تو عام آدمی بھی کوئی ناہل ہوتا ہے تو لوگ بول دیتے ہیں بزدار صاحب ہیں. تو یہ اب اس رویے کو جو ہے نا وہ درست کرنے کی ضرورت ہے. بنیادی طور پہ اس وقت پاکستان میں نہ وفاقی حکومت کا کوئی وجود ہے, نہ صوبائی حکومت کا وجود ہے, نہ کسی بلدیاتی حکومت کا وجود ہے. آٹو پہ پاکستان لگا ہوا ہے, خودکار نظام کے تحت پاکستان چل رہا ہے. کوئی والی اس وقت ملک کا ہے ہی نہیں. ٹھیک ہے جی, بریک کی بات سننے کے بعد میں بزدار صاحب کے ساتھ صحیح ہو گیا جی. بریک لے رہے ہیں جی, بریک سے واپس آئیں گے. تیسرا سوال ہمارا ہے, کورونا کی تیسری لہر کا خدشہ ہے, کیا گورنمنٹ لاک ڈاؤن کی طرف جا سکتی ہے؟ رائے لیتے ہیں بریک کے بعد. فیصل آباد, گجرانوالہ, لاہور, گجرات, ملتان, راولپنڈی اور سیالکوٹ, ان شہروں میں سوموار منڈے سے اسکول جو اور ایجوکیشن انسٹیٹیوشن جو ہیں وہ 2 ہفتے کے لیے بند ہو جائیں گے.
नाज़रीन, मुल्क में कोरोना के बढ़ते केसेस के बायस गवर्नमेंट के अहम फैसले सामने आ गए हैं। आज MCOC के इजलास में कोरोना की सूरत हाल का जायजा लेने के बाद ये ऐलान किया गया कि इस्लामाबाद, खैबर पख्तूनख्वा और पंजाब के 7 शहरों में एक मरतबा फिर 15 मार्च से 28 मार्च तक तालीमी इदारे बंद रहेंगे। सिंध और बलोचिस्तान में 50% बच्चे मामूल के मुताबिक तालीम हासिल करेंगे। और इसके साथ साथ गवर्नमेंट ने 15 मार्च से पाबंदियों में नरमी का फैसला वापस लेते हुए ये ऐलान किया है कि इंडोर डाइनिंग, शादी की तकरीबात, सिनेमा घरों पर जो पाबंदियाँ हैं वो 15 अप्रैल तक जारी रहेंगी और मुल्क भर में तिजारती सरगर्मियाँ रात 10 बजे और पार्क शाम 6 बजे के बाद बंद रहेंगे। फैसल हुसैन साहब, मैं आपसे आगाज़ कर रही हूँ। काइंडली तमाम एक्सपर्ट से रिक्वेस्ट है, वक्त का ख्याल रखिएगा। कोरोना की तीसरी लहर का खदशा, फैसल हुसैन साहब, आप समझते हैं क्या हुकूमत लॉकडाउन की तरफ दोबारा जा सकती है? मैं एक लतीफ़ा आपको सुना दूं कि एक ने उस्ताद से पूछा कि ये साइंस में और आर्ट में क्या, ये लतीफ़ा आजकल बड़ा गर्दिश कर रहा है। तो शागिर्द ने उस्ताद से पूछा कि साइंस में और आर्ट में क्या फ़र्क है। तो उस्ताद ने जवाब दिया कि कोरोना जो है वो एक बीमारी है, ये साइंस है, और कोरोना के मरीज़ पे जो है वो लाखों रुपए खर्च हो रहे हैं, ये जो है वो, और उसकी दवा इजाद नहीं हुई, ये जो है वो आर्ट है। तो ये हमारे मुल्क में हो रहा है। हमारे मुल्क में बेसिकली जो है ना वो धंधा हो रहा है कि वो नहीं होता, जब सब्जी खत्म होने वाली होती है तो, या फल खत्म होने वाला होता है, वो खराब होने का खदशा होता है, तो वो फल वाला वादे लगाता है कि 100 में 12 किलो ले जाओ। इस वक्त ये जो जितने भी माफिया हैं, इन्होंने किट मंगवाई हुई है और किट की बुनियाद पे इनको जो टेस्टिंग हो रही है, उस टेस्टिंग को चेक करने का हमारे पास कोई म्यार नहीं है। दुनिया का एक अजूबा मुल्क है कि जहाँ पे लेबोरेटरी को जांचने का कोई पैमाना ही नहीं है। एक तरफ तो कराची के अंदर आप आइसोलेशन सेंटर बंद कर रहे हैं कि मरीज नहीं रहे, और दूसरी तरफ इस कौम को आप डरा रहे हैं। ये पैसे वाले लोगों का धंधा है कि वो जो किट्स उन्होंने मंगवाई हुई है। ठीक है फैसला जी। आमिर साहब, देखें जी, ये जो मर्जी फ़लसफ़ा बेचें और जहाँ से मर्जी पढ़ के आए हैं फैसल साहब, इशू ये है कि कोरोना एक हकीकत है, लोगों की जान लेता है, सांस मुश्किल बनाता है। इसको हम बिल्कुल किसी आर्ट और साइंस के चक्कर में ना डालें। लोगों को SOP पे जाना चाहिए। इस्लामाबाद इंतज़ामिया इस मामले में पीछे रह गई है। होटलों के अंदर डाइनिंग शुरू हो गई है, जो अब 15 मार्च से खुलनी थी वो पहले से खुली थी, उसे बंद करें। अगर आप स्कूलों को समझते हैं कि मौसम बहार का नाम दे के 9 शहरों में कर रहे हैं, तो फिर सारे शहरों का सोचें। बिल्कुल माँ बाप मुश्किल में भी आते हैं कि बच्चे घरों पे हैं, पढ़ाई का हर्ज हो रहा है, लेकिन अगर आप ये समझते हैं कि इन 9 शहरों से कोरोना रुक जाएगा और पाकिस्तान में नहीं होगा, तो आपको सोचना चाहिए कि फिर आपकी पॉलिसी में कहां तजाद है। जी हाफिज ताहिर साहब, देखिए जी, बात यह है कि कोरोना की जो सूरत हाल बताई जा रही है, उस सूरत हाल में जैसे अभी आमिर इलियास राना साहब ने कहा, एहतियात और एहतियात की जरूरत है। ये फलसफा नहीं चलेगा कि जी कोरोना कुछ नहीं है और ये उमरात दवाई बेचें या गुराबा का जो है उन पे टेस्ट करें। भाई ये एक बीमारी है जिसका इलाज नहीं निकला, ये वैक्सीन, ये भी कहते हैं कि आधी असरअंदाज होती है, आधी नहीं होती है। तो एहतियात करनी चाहिए और भरपूर करनी चाहिए, और इस सिलसिला में तमाम इकदाम उठाने चाहिए जो उठाने चाहिए। सही। शकील अंजुम साहब, देखिए दुआ, बात यह है कि एक पेंडेमिक डिजीज़ है कोरोना, और पूरी दुनिया को इसने अपनी तपेट में लिया हुआ है इस वक्त, और पाकिस्तान में वक्फे से इसके मरीज़ों में इजाफा हो रहा है, तो अमवात में भी इजाफा हो रहा है। लेकिन बदकिस्मती से हुकूमत जो है कोई डिसीजन लेने में इसके हवाले से कासिर है। हुकूमत कभी कहती है कि खोल दें, कभी कहती है बंद कर दें, कभी तालीमी इदारे खोले जा रहे हैं, कभी शादी हाल खोले जा रहे हैं, कभी होटल्स खोले जा रहे हैं। असल इशू ये है कि SOPs जो हैं दुनिया भर के, उन पे अमल दरामद नहीं हो रहा। अगर उन पे अमल दरामद हो जाए तो मेरा ये ख्याल है कि इसको कंट्रोल करने में काफ़ी मदद मिलेगी। और अगर आप बात करें वैक्सीन की, तो इस हुकूमत से तो कोई उम्मीद नहीं है कि वैक्सीन ये फराहम करेगी आवाम को, और आवाम जो है इस अजाब से निकल पाएगी। जी इलियास साहब, लेकिन ये SOPs को फॉलो करना बड़ा ज़रूरी था। इन्होंने एकदम जब खुले तो देखें मार्केटों पर रश, तमाम जो कारोबारी सरगर्मियाँ थी वो दोबारा खुल गई, उसके बाद स्कूल भी खुल गए। तो ये जो सूरत हाल थी, देखें पंजाब में 5 शहरों में फिर अल्टरनेटिव डे पर स्कूल खोले जा रहे थे, क्लासेस हो रही थी, क्योंकि यहाँ रेशो ज़्यादा थी। स्कूल में जो थी 0.3% जो बच्चों में आ रही थी रेशो थी कोरोना की। उसके अलावा जो बाद में 8% लाहौर शहर में जो आ रही है, आज लाहौर में 650 से ज़्यादा जो केसेस हैं, ये ज़्यादा बढ़ते जा रहे हैं। जब तक इनको कंट्रोल नहीं करेंगे, हमें SOPs को फॉलो नहीं करेंगे, इस तरह ही होता रहेगा। जी आया साहब, देखिए कंप्लीट लॉकडाउन की तरफ जाती मुझे नजर नहीं आ रही गवर्नमेंट, लेकिन आज NCOC ने जो फैसले किए बिल्कुल ठीक है। ये फैसले करने चाहिए थे, लोगों की जान बचानी है। और कोरोना है, आज ही हमारी एक कोलीग हैं, उनकी वालदा की डेथ हुई है। बेशुमार हमारे जानने वाले इस दौर में दोबारा कोरोना में मुब्तला हुए हैं अब भी।
تو اس لیے یہ کہنا کہ نہیں ہے، احتیاط کریں، بالکل سب لوگ کریں اور سپورٹ کریں ان فیصلوں کو. ایک ضمنی سوال کہ ویکسین کی طرف ظاہر ہے ایک عمل شروع کیا ہوا ہے گورنمنٹ نے پاکستان میں 60 سے زائد عمر افراد اور جو ہیلتھ ورکرز ہیں، تو ویکسین کی طرف آپ کے خیال میں لوگوں کو جانا چاہیے کیونکہ لوگ تھوڑا اوائڈ کر رہے ہیں ویکسین؟ نہیں، بالکل لگوانی چاہیے. اور یہ صرف یہاں نہیں ہے، آپ کو یورپ اور امریکہ میں بھی ایسے لوگ ملیں گے جو کہیں گے جی ویکسین نہیں لگوانی چاہیے، ٹھیک نہیں ہے. ویکسین ظاہر ہے آپ کی اگر جان بچانے کے لیے ویکسین لگانی ضروری ہے، جیسے ڈاکٹر انجیکشن دیتا ہے تو یہ اسی طرح سے ہے. ہسپتال میں اگر آپ خدا نہ خواستہ کوئی جان لیوا بیماری مبتلا ہیں تو علاج ہو رہا ہوتا ہے، یہ ویکسین بھی اسی طرح اس کی بالکل اس کی طرف. عامر صاحب آپ اگر ویکسین پہ کوئی کامنٹ کرنا چاہیں تو؟ بالکل، نمبر 1 تو گورنمنٹ نے شروع کر دی ہے اور لوگوں کو لگوانی چاہیے. دیکھیں سائیڈ ایفیکٹس تو پیراسیٹامول کے بھی نکل آتے ہیں. آپ کی جان بچنے کے جو امکانات ہیں آپ کیوں نہیں جاتے؟ کیونکہ دعا اور دوا دونوں سنت ہیں اور ہمیں اس پہ عمل کرنا چاہیے، بجائے فضول بحثوں میں. جیسے ہمیں پولیو میں لوگ ذلیل کراتے ہیں مختلف فتوے دے کے. طاہر اشرفی صاحب بڑا اچھا کام کر رہے ہیں اس پہ بھی. لوگوں کو آنا چاہیے اس طرف، ہمیں بھاگنا نہیں چاہیے، علاج کرنا چاہیے. صحیح. اور الیاس صاحب ویسے آپ جب فیلڈ میں جاتے ہیں تو کیا صورتحال نظر آتی ہے؟ واقعی جو کہا جا رہا ہے ویکسین کے حوالے سے وہ لگ رہی ہے لوگوں کو؟ جی آج دیکھیں یہ فیسیلیٹیٹ کیا جا رہا ہے. جو آج شروع ہوا ہے 60 سال سے زائد عمر کے لوگوں کے راشتہ 3000 لوگوں کے لیے لگایا گیا تھا کاؤنٹر ایک ایکسپو سینٹر میں. تو آج تقریباً وہ کہہ رہے تھے کہ 2000. ہم نیکسٹ پروگرام میں اس پہ ڈیٹیل میں بات کریں گے. آج کے ایکسپرٹ سے اتنا ہی. فیڈ بیک دیجیے گا. خیال رکھیں.